اسلام علیکم زبردست ٹینشن کھوت کل یہ مطلب خطرناک روز وقت وی کیا ضرورت کیا کلپال دیتے ٹھپ کر کلپال کلپال کیا ضرورت ہے بہن ہے کیا ون بہن کھتی کلپال آج بہت کلپال کلپال کلپاک کریان دکان مے نش کی کلپال کیا نفر کلپال کیا ون یار تلا گبریا مے نا کلپال بہ تیا پتہ یہ کیا کلپال تمس وبن ادی کلپال مگر پانس خرابی گبر مون اگر میون مانک مگر یت کن تمس عادت بڑھوم پھٹرا اہن کلپال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو وچھو لڑکی حج چھ پنن پریتھ کی نیون اس منگوس انسٹاگرام پاس ورڈ سچ چھ دیون فیس بک پاس ورڈ سچ چھ دیون واٹس اپ تہ دیون سنیپ چیٹ تہ دیون مگر اک چیز نہ حظ دیت نہ مے ونس تان کانسہ خبر تہ ما اس نہ دیت مت مے ون جو یس یہ رس ڈھائی بجے یہ کزن آسان فون کر ام سن نمبر نہ حض دے کانس مے دیت ام سن نمبر شاعر صاحب شاعری سنا دو کچھ ارے دھوپ میں باپ اور چولہے پہ ماں جلتی ہے واہ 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 ارے دھوپ میں باپ واہ اور چولہے پہ ماں جلتی ہے واہ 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 جب اناج نہ تھا گھر پہ جب اناج نہ تھا گھر پہ تو ماں پانی پی کے سو گئی واہ واہ مجھ کو رانا جی معاف کرنا غلطی ماری سے ہو گئی بھیا ہاں چابی ہوگی آپ کے پاس کون سی قسمت کی میرے پاس ہوتی میں یہاں ہوتا بیگم ژج نہ اتھ پیٹھ مسلے گو بوز بوز وی شاعری کس لچھمس کالا اتھ پیٹھ گئی چھٹی شاعری ارشاد کر نتہ چپات بس پہ بس ڈال کر بیگم نے فون کر کے پوچھا واہ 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 ارشاد ارشاد بیگم نے فون کر کے پوچھا میرے لیے آئی فون لایا وجہ وجہ ون بہ کیا میں نے کہا ابھی آیا واہ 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 ارشاد نہ لوکھ مجھے لیکن کہا دو دن بعد پھر سے فون آیا بولی میری سہیلی یہاں بیٹھی ہے آئی فون کیوں نہیں لایا واہ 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 ارشاد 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 میں نے کہا دو منٹ رکو ابھی کڈنی بیچ کے آیا ہمیں تو اپنوں نے لوٹا گہروں میں کہاں دم تھا میری کشتی تھی ڈوبی وہاں جہاں پانی کم تھا شہری نو بڑھ بوس بھائی بیاگ مصر بول چاہتا بیاگ مصر بول تو